ہیں پاکستان بلوچستان ضلع لسبیلہ کا اہم اجلاس زیر صدارت ضلع صدر میر علی نواز لہر بلیدی منعقد ہوا، جس میں ضلع جنرل سیکرٹری میر عمران علی رند، علی نواز مکسی، اشرف علی تنیو، عمران علی مکسی، آصف علی مکسی، نصیب اللہ مینگل، اشرف علی سولنگی، کریم بخش بھٹو، تنویر علی جلیبانی اور تمام ساتھیوں نے شرکت کی۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے ضلع صدر میر علی نواز لہر بلوچ نے کہا ہے کہ تحریک کو مزید فعال بنانے کی جدوجہد مزید تیز کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے اپنے دورہ راولپنڈی کے حوالے سے اور چیئرمین محمد عبداللہ حمید گل کے پیغام ساتھیوں سے آگاہ کیا، اور انہوں نے کہا کہ 14 اگست کے حوالے سے ایک شاندار ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں تمام ساتھی شرکت کو یقینی بنائیں گے۔